بس یہیں ٹھہر جائے بہت عمدہ بھائی زندہ آرزو میرے دل کے بس یہیں ٹھہر جائے بس یہیں ٹھہر جائے آرزو میرے بس یہی ٹھہر جائے بس یہی ٹھہر جائے مصطفیٰ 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 کی نیت حق گزر جائے با بہت عمدہ شعر زندہ باد زندہ باد خالی صاحب زندہ باد بہت عمدہ مصطفیٰ کی نیت حق میں زندگی گزر جائے اور ظلم کی گھٹائے ہیں چار سو گھیرے ظلم کی گھٹائے ہیں آقا چار سو گھیرے آقا چار سو گھیرے ایسے میں یہ دیوانہ سبحان اللہ سبحان اللہ بہت عمدہ آپ کا کدھر جائے ایسے میں دیوانہ آپ کا کدھر جائے بہت عمدہ اگر اس شعر پر جو میں پڑھنے جا رہا ہوں اگر ہم سب کا عمل ہو جائے تو انشاءاللہ ہم سمجھتے ہیں آج کا یہ جلسہ ہمارے لیے بہت ہی بڑا ہدایت کا ایک ذریعہ بن جائے گا انشاءاللہ ہمارا یہاں آنا نشستن آمدن نشستن برخاستن سب قبول ہو جائے پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ سامنے رکھو ہر دم کملی والے کی سیرت سامنے رکھو ہر دم کملی والے کی سیرت سامنے رکھو دھمکیاں نہ دیجئے ہمیں عطا کرے دھمکیاں نہ دیجئے ہمیں ہم ہیں مصطفیٰ والے سبحان اللہ دھمکیاں نہ دیجئے ہمیں ہم ہیں مصطفیٰ والے ہم ہیں مصطفیٰ والے دھمکیاں نہ دیجئے ہمیں
رکھتے دل نہیں رکھتے رکھتے آپ سے جو ڈر آپ سے جو ڈر جائے مصطفیٰ کی مت حق میں تو اہل جرأت ہے میں لفظ کرنا چاہتا ہوں علماء اچھا سر ضروری لینا عطا کیجیے ہاں یہ ضرور بھائی چا سر ٹوٹ گئے کیسے بھی چالو کر دیجیے ایک کرسی کیا ہے کس نے کو ٹچ کر رہا بلا تو چل رہے ہیں شوروں پر اہل جرأت ہے چل رہے پر مصطفیٰ کی مت حق میں زندگی گزر جائے ہم تو اہل جرأت ہیں کہتے لگانا تم بھول جاؤ گے جوہر زندہ باد تمہیں نظر آئے بہت عمدہ